زندگی سے پیار وزارت انسداد منشیات حکومت پاکستان السلام علیکم روز نیوز کے ساتھ میں ہوں سبا علی شامل کریں گے روز ہیڈ لائنز شائقین کرکٹ کے دلوں کی دھڑکنیں تیز بس تھوڑا انتظار پھر ہوگی چوکوں اور چھکوں کی برسات لاہور قلندرز اور اسلام آباد یونائٹڈ کی ٹیمیں آج ٹکرائیں گی میچ شام 7 بجے شروع ہوگا شہر قائد میں کرکٹ کا جنون سر چڑھ کر بولنے لگا خیبر سے کراچی تک پی ایس ایل کے رنگ چھکے اور چوکے لگیں گے وکٹیں بھی اڑیں گی کراچی میں نیشنل سٹیڈیم کے دروازے کھل گئے کراچی کے کرکٹ میدان ایک بار پھر آباد شہر قائد کو دلہن کی طرح سجا دیا گیا جشن کا سامان ٹیموں کی پریکٹس کا سلسلہ شروع شائقین کا جوش و خروش بھی عروج پر پی ایس ایل کے میچز ہمارے پاکستان میں ہو رہے ہیں یہ بہت ہی اچھا ہے اور نیو ٹیلنٹ اس سے آئے گا کافی عرصے سے 3-4 ہو چکے ہیں سیزن پی ایس ایل کے اور نیا ٹیلنٹ دیکھنے کو مل رہا ہے پی ایس ایل سے ہمیں بڑی ہیلپ مل رہی ہے ہمیں مطلب یہاں پہ کرکٹ میں اور ابھی جو پلیئرز جو لاسٹ سیزن میں پاکستان میں آنا پریفر نہیں کرتے تھے سیکورٹی ریزن کی اور ہماری عوام دیکھے گی کہ کس طرح ینگسٹرز کھیلتے ہیں اپنے ہیروز کو دیکھے گی اپنے نیشنل گراؤنڈ کے اندر دیکھے گی بھارت نے جس طرح الزامات لگائے اسی طرح اس کے منہ پر آئے پاکستان کے بیانی کو پوری دنیا نے سراہا بھارتی کھلاڑیوں کا فوجی ٹوپی پہن کر میچ کھیلنا آئی سی سی قوانین کی خلاف ورزی ہے فواد چودھری نے بھارتی ٹیم پر پابندی کا مطالبہ کر دیا وزیر اطلاعات کی لاہور میں نیوز کانفرنس بولے کرکٹ کو سیاست کی نظر نہیں ہونا چاہیے بھارتی کھلاڑیوں کے فوجی ٹوپی پہننے کا معاملہ آئی سی سی میں اٹھائیں گے نون لیگ کا ایک طبقہ نواز شریف کی بیماری پر سیاست کر رہا ہے نواز شریف کی صحت کا معاملہ موبائل کارڈک ایمبولینس کوٹ لکبل جیل پہنچا دی گئی قائد نون لیگ کے ڈاکٹر کے لیے 24 گھنٹے ڈیوٹی دیں گے کسی بھی ایمرجنسی پر جناح اسپتال یا پی آئی سے منتقل کیا جائے گا بلاول بھٹو پیر کو نواز شریف سے ملاقات کریں گے حکومت نے اجازت دے دی